پہلے اتر پردیش کے عوام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جو فیصلہ دیا ہے ہم اس کو ریسپیکٹ کرتے ہیں اس کو قبول کرتے ہیں دوسری بات یہ ہے کہ میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو ووٹرز کا جو مجلس کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کیے ہمارے کینڈیڈیٹس کا اور ہمارے وہاں کے اسٹیٹ یونٹ کے پریزیڈنٹ شوکت صاحب کا سید رفعت صاحب کا ان تمام نے کافی محنت کی میں نے الیکشن کے دوران اور اس سے پہلے بھی اس بات کا وعدہ کیا تھا کہ میں صرف الیکشن لڑنے کے لیے اتر پردیش نہیں جا رہا ہوں میں اتر پردیش کو جاتا رہوں گا اپنی پارٹی کو مضبوط کرتا رہوں گا چوتھی بات یہ ہے کہ اس الیکشن کے نتیجے سے ایک بات صاف اور واضح ہو گئی کہ جو ہمیشہ ایک بات کہی جاتی تھی کہ مسلم ووٹ بینک کی میرا ہمیشہ سے ماننا یہ رہا کہ مسلم ووٹ بینک کبھی نہیں تھا یہ ایک مت ہے اور اس سے ایک اور بات صاف ظاہر ہو گئی کہ جو الزام لگتا تھا کہ آپ کے لڑنے سے ووٹ کٹ رہے ہیں یا اسپوائلر ہیں آپ اب آپ خود بتائیے کہ 368 سیٹس خالی تھے میں تو صرف 35 سیٹ پر اڑا اور ان 35 سیٹ میں بہت سے ایسی سیٹ ہیں جہاں پر بی جے پی کامیاب نہیں ہوئی ہمارے لڑنے کی وجہ سے سنبھل کی سیٹ ہے مثال کے طور پر وہاں پر ہمارے کینڈیڈیٹ نے 61,000 ووٹ دیے سماج وادی کے کینڈیڈیٹ نے کچھ 78,000 ووٹ دیے تو ایسے کئی سیٹیں ہیں تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیکولر پارٹیز ان کا ووٹ کہاں پر گیا اتر پردیش کے پارلیمنٹ الیکشن جب ہوئے تھے 14 میں کوئی بھی مسلمان آزادی کے بعد سے پہلی مرتبہ ایسا ہو کہ ایک بھی مسلمان وہاں سے کامیاب نہیں ہوا اب یہ خود سیکولر پارٹیز جو اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں وہ خود سوچیں انٹروسپیکشن کریں اور میرے سوال کا جواب دیں کہ بھئی آپ کا ووٹ کہاں پر چلا گیا کیا ابھی بھی اس پر غور کریں گے یا پھر الزام لگاتے رہیں گے اور آخری بات یہ ہے کہ سماج وادی پارٹی کا کوئی کام نہیں تھا وہاں پر لوگ تنگ تھے سماج وادی پارٹی ان کے کرپشن سے ان کے خاندانی جھگڑے سے اور یہی وجہ ہے کہ میرے خیال سے 55-60 سیٹ پر سماج وادی سمٹ جائے گی اور آخری بات یہ ہے کہ جو مایاوتی نے کہا ہے الیکشن کمیشن کو لیٹر لکھا ہے میں امید کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن مایاوتی کے اس جو انہوں نے اس ایشو کو اٹھایا اس کا الیکشن کمیشن جواب دے گا کیونکہ مایاوتی اتر پردیش کی 4 مرتبہ وہ مکھیہ منتری رہ چکی ہے یہ مجھ کو کہنا ہے Well, I have always been stating this that there will never be a Muslim vote bank. It has always been the opposite because if there was a Muslim vote bank, the socio-education indicators of Muslim Uttar Pradesh would have been much better. And Muzaffarnagar would not have happened. اب یہ تو ایک بہت بڑا سبجیکٹو چیز ہے یقیناً کہیں نہ کہیں کمی رہی ہوگی مگر یاد رکھیے پہلی مرتبہ جب آپ الیکشن لڑ رہے ہیں تو وہی میرے سوچ میں ہی نہیں تھا کہ میں اتنی بڑی سیٹیں جیت جاؤں میرا مقصد یہ تھا کہ میں لڑوں الیکشن اپنی پارٹی کو مضبوط کروں اور الحمدللہ وہ کام ہو چکا ہے کوشش کرتے رہیں گے زندگی جدوجہد کا نام ہے اب کامیابی مجھے نہیں ملے گی اس دنیا میں ٹھیک ہے کم سے کم آنے والی نسل کو تو تکلیف نہیں اٹھانا پڑے گا مگر ہم محنت کرتے رہیں گے جستجو کرتے رہیں گے مگر ایک بات تو صاف ہو گئی کہ اب یہ مسلم ووٹ بینک کے بارے میں بات کرنے والے اور پھر ووٹ کاٹنے کی جو بات کرتے ہیں اب ان کو سوچنا پڑے گا کہ کہاں ان کی کمزوری ہے Do you think that there has been some sort of effect